امیر بخش بن مراد بخش. جی سید محفوظ علی شاہ صاحب، سید ہدایت علی شاہ صاحب، سید مولانا اسلم قادری صاحب جن کے گزارش آپ پٹکے جو گرجن فرمائیں، ان کا پو دستار شریف سائیں سید محفوظ علی شاہ جو لوگ امیر بخش دستار فضلت جو گرجن پہ سائیں جملہ سید محفوظ علی شاہ سائیں حضرت مفتی عبید اللہ سکندری صاحب سوری ڈائری صاحب گزارش ہے سائیں سید ہدایت علی شاہ مولانا عبد الغفار مولانا سکندر علی گزارش ہے تنویر احمد چون نمبر آئے جن قرآن پاک جو ختم شروع پورا کیا تنویر احمد بن عبد الواحد سائیں سید محفوظ علی شاہ غربان فرمائیندہ ان کا پہ سائیں حضرت مولانا عبید اللہ ڈائری صاحب جن ان کا پہ سائیں سید ہدایت علی شاہ ان کا پہ علامہ عطا محمد گروئی علامہ عطا محمد گروئی غلام محمد مولانا سکندر کی گزارش ہے سائیں مولانا اسلم قادری صاحب جن کی گزارش ہے دعا بیان فرمائیں مخدوم بلاول کو گزارش ہے کرو شفقت یا تیرا خوش سلام سلام پڑھو اے مدینے جا پیری تو تے سلا تو اے سلام عرض کن تا امتی عرض کن تا امتی تو تے سلا تو اے سلام اے مدینے جا دری تو تے سلا تو ہر پڑو دریا جو ہر پکھی ہر جائے جو تجھی یاد میں آم گئے تجھی یاد آم گن دو تے سلا تو اے سلام اے مدینے جا پری تو تے سلا تو اے سلام فاطمہ زہرا جی چادر جو مٹھا تئی واسطو فاطمہ زہرا جی چادر جو مٹھا تئی واسطو مجھو بینر پر دو کہے سب سلام قبول تھے تو تے سلا تو اے سلام اے مدینے جا دڑی تو تے سلا تو اے سلام صلات و السلام علیک یا رسول اللہ اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم استغفر الله العظيم واتوب اليه يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا اله العالمين اجوگی یاری شریف جلسو خیرات جے فاتحہ کل شریف پڑھے وا قران دے ختمہ سب قبول فرما سو روی سنگ تمام انبیاء کرام پنجن پاک خلفاء راشدین صحابہ کرام اہل بیت اطہار احد بدر جے شہید کربلا جے شہید نے غزن قائدن دی روح کے ثواب پہنچا یا کریم رب نے ثواب بارن امام جی روح کے ثواب پہنچا سرکار بغداد حضور غوث اعظم سیدنا مرشد عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ سرکار غوث اعظم استادن مرشدن والدین غوث اعظم گھر والن نیانن بچن فرزندن غوث اعظم سید سلسلہ قادری نقشبندی چشتی سروری تمام پوئلن جی روح کے ثواب پہنچا حضور صحیح سری امت جی روح کے ثواب پہنچا خاص کر یہ محفل اللہ سے جے کہ ہی محفل کندا ہیں مرحوم نبی بخش وہ ہے محفل بچائیں گے ان جی روح کے ثواب پہنچا حضور صحیح سری امت جی روح کے ثواب پہنچا الہ العالمین اسانے مرشدن حضرت پی سائیں سید محمد راشد روزدانی رحمتہ اللہ تعالی علیہ سائیں جان مو سے پکھے وار رحمتہ اللہ علیہ ائی حاجی عبد الخالق شاہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ جی روح کے ثواب پہنچا نبی سائیں اس امت دے افرادن کے ثواب دی جو پہنچا یا اللہ انہی صدقہ سے گناہ غلطی معاف فرما یا اللہ جن بھی محفل سجائی ہو نے رزق روزی میں ایمان میں برکتوں عطا فرما ان کے بچن میں اولاد میں مال میں چن برکتوں عطا فرما یا اللہ یا ارحم الراحمین ان کے آفت بلاؤں کا مصیبت پریشانوں کا بچا ان کو یا اللہ سن پنجو کے نواز پڑھنی توفیق نصیب فرما اللہ کا نشے کا بری صحبت کا بچا ان کے اولاد کے نیک صالح بنا ان کے رزق روزی میں برکتوں عطا فرما محتاجی کا بیماروں کا بچا اے اللہ پاک میں اتفاق اتحاد نصیب فرما تمام بدعقیدہ گستاخ گمراہ فرقہ جماعتوں کو بچا ایمان زندگی ایمان تے موت نصیب فرما
کے پاک مدینہ طیبہ جو زیارتوں کربلا مولا نجف شریف بغداد جو زیارتوں نصیب فرما اے منیا کریم رب ایمان اسا کلمے سے موت نصیب فرما قبر اخر جو منظر آسان فرما جامد حضور اسی فاج صد کے بے حساب جنت نصیب فرما اے اللہ قیامت جدی مومنن میں اتار جا ابو بکر عمر جو غلامن میں غوث اعظم جو مریدن میں امام اعظم ابو حنیفہ جو مقلدن میں اللہ جو ولی جو جماعت میں بے حساب جنت نصیب فرما ان اللہ وملائکته یصلون علی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما یا اللہ خاص کر نبی بخشی درجات بلند فرما قبر جزا پہنچائے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.